السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں کے نیوز چینل، خبر شامل کرتے ہیں گوجرانوالہ سے۔ ہمارے بیرچی طاہر خان کی رپورٹ کے مطابق گوجرانوالہ کی تحصیل میں نوجوان پر تشدد کرنے اور ویڈیو وائرل کرنے کے 6 افراد گرفتار، ویڈیو موصول ہو گئی اور 2 افراد بھی گرفتار ہو گئے اور دیگر کی گرفتاری کے لیے پولیس چھاپے مار رہی ہے۔ ملزمان مجھے جان سے مار دینے اور جھوٹے مقدمات میں پھنسانے کی دھمکیاں دیتے ہیں، مجھے تحفظ فراہم کیا جائے۔ مدعی مقدمے کی تفصیل کے مطابق تھانہ قلعہ دیدار سنگھ کے علاقے ہر دو دیوڑی کے رہائشی نوجوان فضل عباس ولد منیر حسین کو گاؤں کے رہائشی عبداللہ گجر ولد افضل نے پرانی دشمنی کی بنا پر لڑکی کی آواز میں نامعلوم نمبر سے کال کر کے باہر کھیتوں میں ملنے کے لیے بلایا، جہاں اپنے بھائی شعیب گجر اور دیگر ساتھیوں عمیر گجر، زاہد گجر اور ولد ارشد گجر اور 2 نامعلوم ساتھیوں سے مل کر گن پوائنٹ پر اپنے ڈیرے میں لے گئے۔ ملزمان نے جوتوں مکوں سے تشدد کرنا شروع کر دیا۔ ملزمان تشدد کرتے ہوئے نوجوان کی ویڈیو بھی بناتے رہے اور گالم گلوچ کرتے رہے۔ ملزمان نے ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل کر دی۔ پولیس نے نوجوان کی درخواست پر مقدمہ درج کرتے ہوئے واقعے میں ملوث 2 ملزموں کو گرفتار کر لیا۔ پولیس نے جن کے قبضے سے واقعے ویڈیو بھی موصول کر لی، جبکہ دیگر ملزمان کی تلاشی کے لیے مختلف جگہوں پر چھاپے مارے جا رہے ہیں، جہاں پولیس کی ملزمان کی طرف سے مزاحمت کا بھی سامنا ہے۔ مدعی مقدمہ فضل عباس نے بتایا کہ ملزمان مجھے جان سے مار دینے کی دھمکیاں بھی دے رہے ہیں۔